नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मुअज़्ज़ज़ सामीन, इस प्रोग्राम को देखना न भूलिए और सुनना न भूलिए, इसलिए कि नहायत ही नाजुक और बड़े हसास मसले पर गुफ्तगू की जा रही है। वो मसला है ट्रांसजेंडर एक्ट का, जो कि हमारे मुल्क के अंदर एक नए सिरे से तबाहकारियों का सिलसिला शुरू किया जा रहा है और उसका आगाज़ हो चुका है। अगरचे गैर कानूनी तौर पर तो पहले भी ये सिलसिला जारी था, लेकिन हुकूमत वक्त ये चाहती है कि उनको बाकायदा सनद और सर्टिफिकेट जारी कर दिया जाए और इसको बाकायदा अल्लाह ताला के हराम करदा चीज़ को हलाल का दर्जा दे दिया जाए। शारे अल्लाह की ज़ात है, अल्लाह का नबी है, उन्हीं को इख्तियार है वो किसी चीज़ को हलाल करार दें, किसी चीज़ को हराम करार दें। ये ऐसी हम जिन्स परस्ती का जो सिलसिला है ये इतना हराम है कि अगर इसको कहा जाए कि ये हराम दर हराम दर हराम दर हराम है तो ये गलत ना होगा, इसलिए कि ये एक ऐसा हराम है जो लाखों हुर्मतों को और मज़ीद नाजायज़ कामों को जन्म दे देता है। गोया कि ये तमाम हराम कामों का एक मंबा है। लिहाजा हुकूमत वक्त को चाहिए कि फौरी तौर पर अहले इस्लाम बिलखसूस अहले पाकिस्तान के ऊपर रहम करें, मुसलमानों के दिल ज़ख्मी न करें, उनके ईमानी और इस्लामी जज्बात को मजरूह न करें और आने वाली नस्लों के लिए तबाहकारियों का सिलसिला जारी न रखें। फ़ौरन इसका सद्देबाब करें और ये बिल्कुल फ़ैसला खिलाफ़ कुरान है, खिलाफ़ हदीस है, खिलाफ़ शरीयत है, खिलाफ़ इस्लाम है और ईमानी तकाज़ों के भी बिल्कुल बरक्स है और उससे मुतसादिम है। हज़रत लूत अलैहिस्सलाम की कौम से इस शनी फेल का, इस बुरे काम का आगाज़ हुआ। चुनाचे आपने उस कौम को सरतोड़ कोशिश की राह रास्त पर लाने की, उनकी इस्लाह करने की, उनकी समझाने की, और आपने फरमाया इन्नकुम अतातूनर रिजाला शहवतम मिन दूनिन निसा व अंतुम कौमुन मुस्रिफून। इन्नकुम लतातूनर रिजाला शहवतम मिन दूनिन निसा व अंतुम कौमुन मुस्रिफून, कि तुम औरतों को छोड़कर जिनको बज़रिया निकाह रब्बुल ज़ुल जलाल ने तुम्हारे लिए हलाल करार दिया है, उनको छोड़कर तुम एक ऐसे काम के अंदर मशगूल हो गए हो कि जो सरासर नाजायज़ और हराम है। अतातून अल-फाहिशता मा सबक़कुम बिहा मिन अहद मिनल आलमीन, तुम ऐसी खुली बुराई का इर्तिकाब करने लग गए हो कि तुमसे पहले जहां भर में इस बुरे काम को पहले किसी ने सरअंजाम नहीं दिया, मगर वो बाज ना आए। नतीजा क्या निकला? रब्बुल ज़ुल जलाल ने फरिश्तों को भेजकर उस पूरी बस्ती को, लूत अलैहिस्सलाम की आबादी को तहस नहस करके रख दिया, ज़ेरो ज़बर कर दिया। फजअलना आलिहा साफिलहा वमतरना अलैहिम हिजारतम मिन सिज्जील। रब्बुल ज़ुल जलाल ने फरमाया हमने उस बस्ती के ऊपर वाले हिस्से को नीचे वाला कर दिया, नीचे वाले हिस्से को ऊपर वाला कर दिया। सत्ताए ज़मीन जो थी वो बिल्कुल नीचे चली गई और नीचे वाला हिस्सा उसको सत्ताए ज़मीन बना दिया। नतीजतन वो उसके अंदर भींच गए और नेस्तो नाबूद हो गए। रब्बुल ज़ुल जलाल ने उन पर पत्थरों की बारिश कर दी, जो कि आग के अंदर पके हुए पत्थर थे। आपको पता है वो आग दुनिया की नहीं हो सकती, वो जहन्नम की आग थी जिसके अंदर पत्थरों को पकाया गया और फिर लवातत करने वाले लोगों पर और ये हम जिन्स परस्ती के अंदर मशगूल रहने वाले लोगों पर रब्बुल ज़ुल जलाल ने उन आग में पके हुए पत्थरों की बारिश कर दी। दोस्तों, ये कोई एक बुराई नहीं है, ये हजारों लाखों अरबों खरबों बुराइयों को जन्म देने वाला एक बदफेल और शनी फेल है कि जो निहायत बुरा है। और इसकी जितनी भी बुराई की जाए और जितनी भी मजम्मत की जाए उतना कम है, इसलिए कि जो लड़की लड़का बन गई, आप ये पूछें कि अगर उसके वालिदैन फौत हो जाते हैं और आपने विरासत तकसीम करनी है तो आप इसको हिस्सा किसका देंगे? लड़के वाला हिस्सा देंगे या लड़की वाला देंगे? ज़ाहिर बात है शरीयत ने विरासत के अहकाम के अंदर तफसील रखी है और फ़र्क रखा है कि अपने बाप की विरासत बेटी को और मिलती है, उसका हिस्सा कुछ और है।
اگر وہ ایک ہے تو حصہ کچھ اور ہے، دو سے زائد ہیں تو ان کا حصہ کچھ اور ہے، اگر وہ بیٹا ہے تو اپنی بہنوں کی نسبت اس کا حصہ کچھ اور ہے، اگر وہ بھائی ہے تو بہن کی نسبت اس کا حصہ کچھ اور ہے۔ وراثت آپ مرد والی اس کو دیں گے یا عورت والی دیں گے؟ اگر وہ مرد عورت ہو چکا ہے یا عورت مرد ہو چکی ہے تو ظاہر بات ہے کہ وہ وراثت ان کے درمیان کس طرح تقسیم کیے جائیں۔ اللہ رب العزت کی تخلیق کا اعتبار کریں تو مثلا وہ عورت ہے، اس کا حصہ عورت والا ملنا چاہیے، لیکن اس کی مصنوعیت کا اگر آپ لحاظ کرتے ہیں، اعتبار کرتے ہیں کہ وہ تو اب جنس اپنی بدل چکے ہیں، تو جو موجودہ اس کی کیفیت اور حالت ہے جنسی، اس کے مطابق آپ اس کو حصہ دیں گے، تو یہ قرآن کریم کے حکم کی بالکل صریح بغاوت ہے۔ اگر وہ حج کرنا چاہیں، عمرہ کرنا چاہیں، تو عورت اگر ہے اور وہ مرد ہو چکا ہے، لڑکا بن چکا ہے، مگر اس کے شریعت کے اندر احکام تو وہی ہیں جو عورتوں کے ہیں، اور ایک عورت جو ہے وہ 3 دن 3 راتوں کی مسافت پر بغیر محرم کے، بغیر شوہر کے سفر نہیں کر سکتی۔ اگر اس پر حج فرض ہے تو وہ حج نہیں کر سکتی۔ اگر اس کو بغیر محرم کے بھیجتے ہیں تو شریعت سے کھلی بغاوت ہے، کیا کریں گے؟ اگر یہ لڑکا جو لڑکی بن چکی ہے یا لڑکی لڑکا بن چکا ہے اور یہ فوت ہو جاتے ہیں تو ان کو غسل کون دے گا؟ اگر یہ مرد دیتے ہیں تو حقیقت میں وہ عورت ہے، اگر وہ عورت مرد بن چکی ہے تو حقیقت میں عورت ہے، اور مرد اگر حقیقت میں عورت بن چکا ہے تو اگر اس کو عورتیں غسل دیتی ہیں تو حقیقت میں تو وہ مرد ہے، تو مرد کو عورتیں غسل نہیں دے سکتی، عورت کو مرد غسل نہیں دے سکتے۔ بڑا ایک بھیانک مسئلہ ہے۔ اگر ان کا جنازہ پڑھنا ہے اور متعدد جنازے آ گئے جس کے اندر خواتین بھی ہیں، مرد بھی ہیں، بچے بھی ہیں، تو جنازے میت کے رکھنے کی ایک ترتیب ہے کہ امام کے سامنے سب سے پہلے مرد کو رکھا جائے گا، اور اس کے بعد پھر اگر بچوں کے جنازے ہیں تو وہ رکھے جائیں گے، اور اس کے بعد تیسرے نمبر پہ عورتوں کے جنازے ہیں تو وہ رکھے جائیں گے۔ لیکن اس کو ٹرانسجینڈر کو آپ کیا درجہ دیں گے؟ اگر اس کی پہلی تخلیق کا اعتبار کرتے ہیں جو تخلیق خداوندی ہے، مثلا وہ عورت ہے تو اس کو پیچھے ہونا چاہیے تھا، لیکن موجودہ کیفیت جنسی اس کی یہ ہے کہ وہ مرد بن چکا ہے، اس کا اعتبار کرتے ہیں تو وہ امام کے سامنے، امام کے قریب ہونا چاہیے۔ تو یہاں ایک بہت بڑا فتنہ کھڑا ہو جائے گا کہ ہم اس کے جنازے کی ترتیب کیا رکھیں؟ چارپائی کی مرد کا درجہ دے کر امام کے قریب رکھیں یا عورت کا درجہ دے کر امام سے دور رکھیں؟ اسی طریقے سے غسل دینا ہے تو غسل اس کو مرد دے گا یا عورت دیں گے؟ اگر وہ عورت بن چکی ہے تو مرد غسل کیسے دیں گے؟ اس کی موجودہ کیفیت عورتوں والی ہے، اور اگر عورتیں دیتی ہیں تو حقیقت کے اعتبار سے وہ مرد ہے، تو عورتیں مرد کو غسل کیسے دیں گی؟ ہمارا حکومت پاکستان سے پرزور مطالبہ ہے کہ فوری طور پر آپ اس ایکٹ کو ختم کر دیں، کالعدم قرار دیں، اپنے ایمان کا تقاضا پورا کریں، اور غیرت مسلم جو ہے اس کا ثبوت پیش کریں۔ آپ ایک اسلامی ملک کے سربراہ ہیں، بقول آپ کے آپ اسلامی حکمران ہیں، لہٰذا اسلامی حدود کو پار نہ کریں، اسلامی حدود سے تجاوز نہ کریں۔ اور اسی طریقے سے پردے کا مسئلہ آ جائے گا، لڑکی اگر لڑکا بن چکا ہے تو وہ تو پردہ نہیں کریں گے، وہ ماں باپ کی بات نہیں مانیں گے، وہ چادر چار دیواری کے تقدس کو پامال کر دیں گے۔ باپ کہے گا نہیں تو بیٹی ہے، وہ کہتی ہے نہیں میں تو بیٹا ہوں، جبکہ وہ حقیقت میں بیٹی ہے، اللہ نے اس کو بیٹی ہی پیدا کیا ہے، اس پر بیٹیوں والے احکام لاگو ہوں گے، لیکن وہ اپنی جنس تبدیل کر کے بیٹا بن چکا ہے، لڑکا بن چکا ہے، وہ تو ماں باپ کے قابو میں نہیں آئے گا۔ تو ہر گھر کے اندر ایک فتنہ اور فساد کھڑا ہو جائے گا، لوگ بے چین ہو جائیں گے، لوگ اضطراب کے اندر پڑ جائیں گے، لوگوں کے دل کے اندر ملال اور قلق پیدا ہو جائے گا، لوگوں کے گھر اجڑ جائیں گے، لوگوں کا سکون برباد ہو جائے گا۔ ہم اس بل کی پرزور مذمت کرتے ہیں، اور قطعی طور پر کوئی بھی عالم دین، کوئی بھی مفتی اور کوئی بھی مذہبی اسکالر اور کوئی بھی غیرت مسلمان مرد اور مسلمان عورت اس فیصلے کو تسلیم نہیں کر سکتے۔ خدارا مسلم قوم پر، پاکستانی قوم پر، پاکستان کے وجود پر، پاکستان کی بقا پر رحم کیجئے، ترس کھائیے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔